अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। और नाज़रीन, पाकिस्तान को एटमी ताकत बने 27 साल मुकम्मल हो चुके हैं। मुल्क भर में आज यौम तकबीर बहुत जोश व जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। 1998 में चाकी के पहाड़ों में एटमी धमाके किए गए और पाकिस्तान दुनिया की, इस्लामी दुनिया की पहली वाहिद एटमी कुव्वत बना। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने भी इस मौके पर पैगाम जारी किया है। अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए उन्होंने कौम को मुबारकबाद दी है कि 27 साल कबल पाकिस्तान दुनिया की 7वीं और मुस्लिम दुनिया की पहली एटमी कुव्वत बना था। और यौम तकबीर का ये जो जश्न है, ये जो हालिया फ़तह इस वक्त हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसके साथ अगर इसको मिलाएं तो इसकी खुशी जो है वो मज़ीद बढ़ जाती है। और भारत की जानिब से जो जंग मुसल्लत की गई और जिस तरह से हमने उसका मुकाबला किया, और पाकिस्तान चूँकि एटमी ताकत है, एटमी कुव्वत है, तो उसका भी एक डर और खौफ जो है वो अपनी जगह पर इंडिया को मौजूद है। अगर पाकिस्तान एटमी ताकत ना होता, खुदा न खास्ता, तो फिर हम समझ सकते हैं कि हालात क्या होते। इतने एक जार है आपका जो हमसाया है उसकी मौजूदगी में अगर बात करें। बहरहाल इस मौके पर जो मैसेजेस वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा अहम मैसेज जो है वो दिया है। सदर मुमलिकत का जो पैगाम है, उन्होंने कहा कि यौम तकबीर पर कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं और आज का दिन हमारी कौमी खुद मुख्तारी, सलामती और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का दिन है। और इसके अलावा उन्होंने साइंसदानों, इंजीनियर, सिविल अस्करी क़यादत को ख़राज तहसीन पेश किया है। और इसके बाद अगर हम नज़र दौड़ाएँ तो ISPR की जानिब से हमें एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्टेटमेंट जो है वो इस मौके पर नज़र आती है, और जिसमें ये बताया गया है, इस मौके पर हमें मुबारकबाद भी दी गई है। और ऑब्वियसली ये बहुत अहम दिन है। यौम तकबीर के मौके पर मुसल्लह अफ़वाज, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स की जानिब से आवाम को मुबारकबाद पेश की गई है। ISPR से जारी बयान में कहा गया है कि यौम तकबीर 1998 के उस अजीम लम्हे की याद दिलाता है जब पाकिस्तान जौहरी ताकत के तौर पर उभरा था और पाकिस्तान ने जनूबी एशिया में स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन बहाल करने और अपने दिफा के हक़ को मनवाया। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियत कौमी अमानत है जो अवामी उमंगों की आकाश है। इस मौके पर एक और भी हमें जज्बाती जो पैगाम है, ज़बरदस्त किस्म का सोशल मीडिया पर पैगाम नज़र आ रहा है, वो वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ साहब का है। उन्होंने अपने दादा जो पाकिस्तान के साबिक़ सदर रह चुके हैं, रफ़ीक तारड़ साहब, उनके हवाले से भी जिक्र किया। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर मियाँ नवाज़ शरीफ तक, जिन्होंने पाकिस्तान को एक एटमी कुव्वत बनाने के सफ़र में अपना अहम किरदार अदा किया है, कौम उन तमाम रहनुमाओं को सलाम पेश करती है। इसी दिन की मुनासिबत से आज हम गुफ्तगू करेंगे ये कितना अहम दिन है। और यौम तकबीर का ये जो और पाकिस्तान का जो जौहरी सफ़र है, आज हम कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं, ये सिर्फ़ एक दिन नहीं है। तकबीर हमारी बका, ख़ुद मुख्तारी और कौमी गैरत का इशारा भी है। पाकिस्तान का एटमी ताकत बनना दिफाई, ख़ुद मुख्तारी और ख़ित्ते में ताउन का तवाज़ुन बरकरार रखने में बड़ा अहम किरदार रहा है। ये तमाम तर चीज़ें हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। पूरी कौम जो है वो जश्न मना रही है, रैलीज़ में निकल रही हैं लोग। इस हवाले से ऑब्वियसली जो है ख़ास तौर पर मौजूदा हालात में जो जंग हमने जीती है, इसमें फ़तह का एक और जश्न मना रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त प्रोग्राम में जो पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। रशीद साफ़ी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, शनीला अमार साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, डॉक्टर फ़ारूक आदिल, आगा इकरार हारून साहब। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। साफ़ी साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। ये बहुत अहम दिन है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की तारीख़ में 27 साल कबल जिस तरह से एक बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान ने हासिल की और पाकिस्तान पहला एटमी इस्लामी मुल्क बना, जो उम्मत मुस्लिमा के लिए भी ख़ुद इन्हिसारी की अलामत है, अपने अवाम के लिए भी एक बड़ा फ़ख्र का ऑब्वियसली ये बाइस है, लेकिन इसके साथ साथ हमारी ख़ुद मुख्तारी और हमारी हिफाजत के लिए जो है ये दिन बहुत अहम है। आप इसकी अहमियत को किस तरह से देखते हैं? शुक्रिया नाहिद, बहुत मुबारक दिन है आज का। और जिस तरह आपने अपने तमहीदी कलमात में जो ज़िक्र किया, बिल्कुल ये पाकिस्तानी अवाम के दिल की आवाज़ आप बनी है इस वक्त। यकीनी तौर पर पाकिस्तान का एटमी क़ुव्वत बनने का फ़ैसला एक मुश्किल मरहले में किया गया था और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने जब इस मंसूबे का आगाज़ किया था और आलमी प्रेशर बर्दाश्त करने की बात आई तो उनका मशहूर जो जुमला था कि हम घास
دکھائیں گے، لیکن ایٹمی قوت اور پاکستان کو ناقابل تسخیر دفاعی پوزیشن پر ضرور لا کھڑا کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے خود ذکر کیا کہ عطا اللہ تارڑ صاحب نے جو ٹویٹ آج جاری کی ہے ایکس کے پلیٹ فارم پہ، اس میں بھی انہوں نے کریڈٹ بجا طور پہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے لے کے موجودہ جو اس کے بعد نواز شریف کی قیادت تک، یعنی 1998 میں جو پاکستان کی حکمران جماعت تھی اس کے سربراہ جناب نواز شریف صاحب کو اس کا کریڈٹ دیا، اور انہوں نے واقعی جذباتی انداز میں اپنے دادا کو بھی یاد کیا، رفیق تارڑ صاحب کو، جو پاکستان کے سابق صدر بھی تھے، نواز شریف صاحب کے بہت قریبی دوست بھی تھے۔ تو یہ تمام لوگ جتنے بھی اس پورے پروسیس میں جو ایک جن کا حصہ رہا تھا، جس میں سیاسی قیادت ہے، جس میں فوجی قیادت ہے، جس میں سائنسدان ہے، جس میں اٹامک انرجی کمیشن کے لوگ ہیں، جس میں ہمارے جو دوست ممالک نے بعد میں جتنا ہمارا ساتھ دیا تھا اس مشکل وقت میں، وہ تمام لوگ اس وقت پاکستان کے محسنین بھی ہے، اور ہمارے جانب ان کا جو ہے ان کو یاد رکھنا اور ان کو داد و تحسین پیش کرنا ہمارا فرض بنتا ہے۔ دیکھیے ناہید، پاکستان کا ایٹمی پروگرام جو ہے پرامن مقاصد کے لیے تھا، اور یہ جس طرح آج انڈیا جا رہے ہے، اس وقت اگر پاکستان دنیا کے دباؤ میں آتا، نواز شریف اگر بل کلنٹن کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتے، تو آج خدا نخواستہ ہماری پوزیشن انڈیا کے سامنے کسی طفیلی ریاست کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ ہم ان کے مقابلے یا ان سے آنکھ ملانے کے قابل ہی نہیں رہتے۔ ابھی جو اسی مئی کے آغاز میں، یہ مئی کا بہت مبارک مہینہ پاکستان کے لیے رہا ہے دفاعی لحاظ سے، جس طرح 28 مئی 1998 کو پاکستان نے بھارت کے مقابلے میں زیادہ ایٹمی دھماکے کر کے اور زیادہ معیار کے ایٹمی قوت بن کے پاکستان نے بھارت کا منہ بند کر دیا تھا۔ اس وقت اٹل واجپئی صاحب جو تھے، ان کی پھر زبان بندی ہو گئی تھی 2-3 دن، تو انہوں نے بہت ہی جشن میں گزارے تھے، لیکن پاکستان نے جس انداز سے جواب دیا تھا، پھر ان کی جانب سے خاموشی رہی، اور پھر وہ امن کی آشا لے کے پھر پاکستان تشریف لائے۔ اس کے بعد یہ موجودہ اس سال کا 2025 کا مئی ہے، یہ بھی پاکستان کے لیے اس لیے مبارک ثابت ہوا کہ ایک تو مودی کی وہی شرارت والی ذہن اور وہی شدت پسندی کے رویے نے ایک دفعہ پھر اس پورے خطے کو ایک ایٹمی جنگ کے دہانے پہ لا کھڑا کر دیا، لیکن پاکستان کی مضبوط روایتی جو ہمارا ایک دفاعی نظام تھا، اس نے پرخچے اڑا دیے ہیں انڈین دفاعی اور ان کی جو ایک ایگریسو سٹانس اور ان کے ایگریسو جو طرز عمل تھا۔ تو لہٰذا پاکستان ذمہ دار ریاست کے طور پر، ایٹمی ریاست کے طور پر انہوں نے پھر کوئی اور ایگریشن نہیں دکھائے، لیکن مودی سرکار کو پتہ تھا کہ اگر ان کی مزید وہ کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کرتے تو پاکستان کی جانب سے ان کو بہت ہی خوفناک جواب مل سکتا تھا۔ تو میں ایک بار پھر کہوں گا کہ یہ دن مبارک بھی ہے، اور پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے میں یہ دن جو ہے تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ٹھیک ہے شلیلا، بہت اہم یہ دن ہے، اس کی اہمیت کے حوالے سے ہی میں چاہوں گی کہ گفتگو کریں، اور حالیہ جنگ میں اس کی اہمیت جو ہے وہ مزید واضح ہو گئی ہے، اور یہ چیزیں اب زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ میں آ رہی ہیں کہ اس وقت یہ ایٹمی دھماکے کرنا کیوں ضروری تھے۔ اس سے پہلے شاید ہم کتابوں میں پڑھ رہے تھے، یہ ساری چیزیں آبزرو اس طرح سے نہیں کر رہے تھے۔ اب جب ہم نے دیکھا جس طرح سے دشمن نے حملہ کیا، اور پھر جو خوف یقیناً ابھی بھی اس کے ذہن میں ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، اس پہ حملہ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، اس کو زیر کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بہت شکریہ ناہید۔ جو اس 1998 کے حالات ہیں اور آج 2025 کے حالات ہیں، اس میں بہت زیادہ مماثلت ہے۔ اس وقت بھی جب انڈیا نے 11 مئی کو دھماکے کیے
तो आज तो जैसे मतलब इंटरनेट की वजह से हम सबको बढ़िया एक्सेस हासिल है कि हम इंडियन चैनल्स देख सकते हैं। उस वक्त डिश एंटीना होता था, लेकिन उसके जरिए भी इंडियन चैनल जो थे वो देखे जाते थे कि इंडिया का लोकसभा का इजलास था, वाजपेयी पाकिस्तान को धमकियां दे रहे हैं, अडवाणी पाकिस्तान को धमकियां दे रहे हैं, और थोड़ी देर के बाद वहां पे ये खबर आती है BBC पे चला गया है कि जी पाकिस्तान ने एटमी धमाके कर दिए। तो टोन चेंज हो गई और फौरन ही कहा पाकिस्तान के साथ हम मुज़ाकरात करेंगे, अमन के रास्ते के ऊपर चलेंगे। फिर वही वाजपेयी पाकिस्तान चल के आए, मीनारे पाकिस्तान पे गए और पाकिस्तान को एक हकीकत के तौर पे उन्होंने तस्लीम किया जो उससे पहले वो नहीं वो कर रहे थे। इसी तरह 2025 में आ जाएं तो जब पाकिस्तान के अंदर इन्होंने जहारियत की, सिविलियन आबादियों को निशाना बनाया, हमारे मसाजिद को, हमारे मदरसों को, हमारे सिविलियन लोगों को शहीद किया, तो उसके बाद भी इंडिया की एक टोन बदली हुई थी। वो समझ रहा था कि जी हमने कर दिया, अब पाकिस्तान तो कुछ भी नहीं कर सकता। वो ड्रोन हमारी तरफ भेजे जा रहे होते थे, उनका मीडिया जो था वो फेक खबरें दे रहा था, वो पाकिस्तान को धमकियां दे रहा था, वहां पे पाकिस्तान पे कब्जे की सारी चीजें चल रही थी। लेकिन फिर हमने जब उनको जवाब दिया तो फौरन वो भागे गए अमेरिका के पास और सीज फायर करवाया। तो ये वो चीज है कि वो हमेशा ये समझते हैं कि जैसे पाकिस्तान जो है ना वो दफाई तौर पे कमजोर हो जाता है तो हम मजबूत होते जा रहे हैं, हम चौथी दफाई ताकत बनते जा रहे हैं, तो हम जब चाहे पाकिस्तान के साथ जो कुछ कर ले वो नहीं होता। फिर जब पाकिस्तान अपना जवाब देता है तो उनको घुटने टेकने पड़ते हैं। बिल्कुल दूसरी बात ये होती है कि पाकिस्तानी कौम जैसे 1998 में जज्बाती थी, वो इस दफा भी थी। जब 1998 में इंडिया ने धमाके किए तो कौम उस वक्त भी कह रही थी कि पाकिस्तान जवाब क्यों नहीं दे रहा, पाकिस्तान जवाब क्यों, लेकिन पाकिस्तान ने जवाब दिया अपने टाइम के ऊपर, कभी इंडिया की पिच पे नहीं खेला। इस दफा भी यही था कि कहा जाता कि ड्रोन आ रहे हैं, पाकिस्तान जवाब क्यों नहीं दे रहा, लेकिन पाकिस्तान ने कहा था जवाब हम देंगे अपनी मर्जी से अपने टाइम पे, और जब हमने जवाब दिया तो दुनिया ने देखा। और दूसरा ये नाहिद कि हमारी जो कौम है सियासी तौर पे जितनी मर्जी पोलराइज हो, लेकिन दिफा के मामले में, वतन के मामले में सब मुत्तहिद होते हैं। और हमारी कौम की ज़िंदगी में बहुत कम ऐसे मौके हमने देखे हैं कि जब सब यकजा होते हैं, मुत्तहिद होते हैं और मिल के सेलिब्रेट करें। तो उसमें ये यौम तकबीर भी है कि जब धमाके किए गए, हम सब छोटे छोटे थे, लेकिन याद है कि उस वक्त मैं पेशावर में रहती थी, हवाई फायरिंग हो रही थी, लोग बाहर निकल रहे थे, पंजाब के अंदर थे तो ढोल बज रहे हैं, भंगड़े डाले जा रहे हैं, मिठाइयाँ तकसीम की जा रही। उसी तरह हमने इस जंग के मौके पे भी देखा। तो हमारी पाकिस्तानी कौम जो है ना वो अपने दिफा के मामले पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करती। इसलिए जब जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बम बनाएंगे, तो वही बात है कि हमारी कौम हमेशा दिफा के मामले में मुत्तहिद हो जाती है। हम अपनी सिविलियन जो क़यादत है उसको, मिलिट्री क़यादत उनको दोनों को सराहते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के दिफा पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। ये जो एटमी ताकत बनाने का सिलसिला जुल्फकार अली भुट्टो से शुरू हुआ था, किसी भी सिविलियन या जो मिलिट्री क़यादत आई, किसी ने इस पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। और फिर ये नवाज शरीफ साहब ने जब आके धमाके किए तो हमने साबित किया कि हम सब एक हैं। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, हमारी सिविल क़यादत, मिलिट्री क़यादत और इनके साथ साथ एक बहुत अहम शख्सियत डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान, जिनके सर ये सहरा जाता है कि आज पाकिस्तान जो है वो एटमी ताकत है। बहुत सारे चैलेंजेस भी उस वक्त रहे, ये फ़ैसला करना कोई आसान नहीं था, इंटरनेशनली भी बहुत ज़्यादा आपके ऊपर प्रेशर था और आपको माली पेशकश भी की गई, और इतने सारे दबाव के बावजूद, धमकियों के बावजूद ये फ़ैसला किया गया और पाकिस्तान की ख़ुद मुख्तारी का जो है उसको इंश्योर किया गया, और आज एटमी ताकत होना हमारी ख़ुद मुख्तारी की ज़मानत है। जी बिल्कुल। देखिए नाहिद, आपने जो सवाल किया और एक सिचुएशन बयान की जी, इससे पता ये चलता है कौम की कुव्वत इरादी का और पॉलिसियों के तसलसल का। बिल्कुल। हमारे यहाँ ये अक्सर कहा जाता है कि देखें हमारे यहाँ पॉलिसी का तसलसल नहीं है, कुव्वत इरादी की कमी है। लेकिन आप ये देखिए कि जुल्फ़कार अली भुट्टो मरहूम शहीद से लेकर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब तक, ये पूरा एक सफ़र है एटमी प्रोग्राम का। क्या आपको कहीं उस पॉलिसी में कहीं रुकावट दिखाई देती है? कहीं आपका इरादा कहीं मजबूत होता है? मुझे याद है डॉक्टर इशरत उस्मानी, IH उस्मानी, जो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के पहले सरबराह थे, मुझे उनसे इंटरव्यू करने का शर्फ हासिल हुआ। वो बताते हैं कि कराची सदर के इलाके में एक छोटा सा दफ्तर हमने कायम किया था और इरादा किया था कि पाकिस्तान को एक जदीद ताकतवर मुल्क बनाना है, लिहाजा उसके लिए हमारे पास एटमी प्रोग्राम ज़रूरी है। ये बाद में तय किया गया कि उसको दिफा के लिए भी इस्तेमाल करना है, लेकिन उस वक्त IH उस्मानी साहब, ये अयूब से भी शायद पहले की बात है, कि उस ज़माने में
یہ شروع ہوا ایٹمی پروگرام ایک کراچی صدر کے ایک چھوٹے سے دفتر میں جس کا کرایہ چند 100 روپے تھا، وہاں سے شروع کیا. اور آپ یہ دیکھیں کہ وہ عزم کا سلسلہ یعنی 50s سے لے کر 2025 تک آپ کو ایک ہی یعنی جذبہ اور ایک ہی پیس اور ایک ہی عزم آپ کو دکھائی دیتا ہے. ایک پہلو اس کا یہ ہے. لیکن دوسرا یہ ضرور ڈسکس کرنا چاہیے کہ اس کی ہمیں ضرورت، دفاع کی طرف اس کو لانے کی ضرورت کیا تھی. اس کی بے شمار وجوہات ہم بیان کر سکتے ہیں، لیکن جب واجپائی صاحب کے زمانے میں انڈیا نے ایٹمی دھماکے کر دیے تو اس مرحلے پر جو ان کا تکبر تھا، واجپائی صاحب کو آپ ریکارڈ دیکھیں، اخبارات اس زمانے کے نکال لیں، ریکارڈنگ نکال لیں، واجپائی صاحب کا لہجہ بدل گیا تھا. بڑے شائستہ آدمی کہے جاتے ہیں، شاعر تھے، ادیب تھے، حساس آدمی تھے، لیکن پاکستان کے لیے ان کا لہجہ بدل گیا تھا اور انہوں نے اپنی زبان سے پاکستان کا نام لینا بند کر دیا تھا. اور وہ اشارتاً کہتے تھے ہم یوں کر دیں گے، وہ کر دیں گے وغیرہ. اور ایک اور آدمی جو بہت ہی انتہا پسند RSS کا آدمی تھا، جو اس زمانے میں نائب وزیر اعظم تھا، میں نام ان کا بھولتا ہوں شاید، اڈوانی صاحب. جی، اڈوانی نے بالکل وہی لب و لہجہ اختیار کیا تھا جو آج مودی صاحب کا ہے. تو یہ ایک، اور اس کے 10 دن کے بعد جب پاکستان نے ایٹمی دھماکے کر دیے تو ساری، جیسے ابھی ذکر کیا، لہجہ بدل گیا انڈین پارلیمنٹ کا بھی، انڈین لیڈرشپ کا بھی. بعد میں جب بس پہ مودی صاحب لاہور تشریف لائے، واجپائی صاحب جب لاہور آئے، شکریہ، تو اس مرحلے پر ہمارے یہ وزیر اطلاعات تھے مشاہد حسین سید صاحب، انہوں نے ان کے ایک ایڈوائزر سے پوچھا کہ یار یہ بتاؤ کہ تمہارا ایک دم لہجہ کیسے بدل گیا. کہتے ہیں کہ ہمیں یہ تاثر تھا کہ تمہارے پاس ایٹم بم نہیں ہے، تم بلف کر رہے ہو. تو یہ اس غلط فہمی میں تھا انڈیا کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں، ہمارا کوئی پروگرام نہیں ہے، ہم نے کوئی کام نہیں کیا. دوسرا تاثر کہتے ہیں ہمارا یہ تھا کہ اگر ہے بھی بفرض محال تو آپ میں اتنی جان نہیں ہے کہ آپ دھماکہ کر سکو گے. لہٰذا ہمارا فیصلہ یہ تھا کہ یہ وقت ہے کھا جانے کا پاکستان کو. لیکن پاکستان نے جب کر دکھایا تو صورتحال بدل گئی. بالکل اسی طرح سے 2025 میں جب انہوں نے یہ اندازہ کر لیا کہ معیشت ان کی رہ گئی ہے، سیاسی معاملات، اختلافات ان کے درمیان موجود ہیں، لہٰذا یہ وقت پھر ہے ان کو دبا لینے کا اور ان کو کھا لینے کا. یہ انہوں نے طے کیا. لیکن جب ان کو پراپر جواب دے دیا گیا تو پھر صورتحال واضح ہو گئی. تو اس لیے ایٹمی دھماکہ اس لیے ناگزیر تھا اور اس کی حفاظت کرنا بھی ناگزیر ہے. اور اگر کوئی احمق ہمارے درمیان ایسا موجود ہے جس نے کہا تھا کہ جی ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں، ہمیں فلاں فلاں ضمانت دے دیں، تو ایسے لوگوں کو مسترد کرانا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا اقرار صاحب، یوم تکبیر بہت سارے حوالوں سے اہم ہے، ہمارے دفاع کی ضمانت ہے، لیکن دشمنوں کے لیے ایک بہت بڑا پیغام بھی ہے، ایک زبردست اسٹرانگ قسم کا میسیج بھی ہے کہ اگر ہماری طرف میلی نظر سے دیکھیں گے تو ہم اپنی سلامتی کو آنچ نہیں آنے دیں گے اور اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. بہت شکریہ. دیکھیں، میں بات شروع کروں گا جہاں پہ ڈاکٹر صاحب نے بات روکی. ٹھیک ہے. کہ اتنا تو دنیا کو پتا تھا کہ بلف تو ہم نہیں کر رہے ہیں، ہے تو صحیح کچھ کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کو یقین تھا کہ شاید ہم جو ہے وہ تجربہ نہ کریں. 84-85 میں ہم نے بم بنا لیا ہوا تھا، کولڈ ٹیسٹ ہو گیا تھا، سب کچھ ہو گیا تھا. کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی ٹیسٹ کرنے کی، خوف تھا. اور اس خوف میں پھر اب کتنے سال لگے، 84 سے اب لگائے 98 تک. 88 میں بینظیر بھٹو صاحبہ آتی ہیں پاکستان میں PM کے طور پہ. انہیں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو تو بھی اب ٹچ نہ کریں، تو وہ کہتی ہے پھر امیجیٹلی اب میزائلز پہ کام شروع کریں. میزائل ٹیکنالوجی پہ امیجیٹلی کام شروع کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. وہی لوگ جو کہ ضیاء الحق کے ساتھ تھے، کچھ عرصہ وہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ بھی تھے، وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ اس کو دھماکے کو نہ کریں، اور وہ لوگوں نے بعد تک بھی یہ کہا کہ دھماکہ نہ کریں. میں نام نہیں لوں گا، ٹھیک ہے، سب بیٹھے ہوئے ان کو پتہ ہے. ہوا کیا، 98 میں 11 مئی کو انڈیا ہمیں موقع دیتا ہے. ہمیں پتا تھا کہ ہم اگر کر دیں گے تو سینکشنز تو بہت ہیوی لگیں گی،
لیکن اس کے بعد ہمیں NPTB سائن کرنا پڑے گا. جب انڈیا کر دیتا ہے 11 کو, ہمارے پاس گراؤنڈ اوپن ہو جاتی ہے. صحیح درست. اس وقت پرائم منسٹر جو تھے اس زمانے کے, وہ قزاقستان میں تھے, وہاں ان کو بتایا جاتا ہے, وہ اپنی جو ٹیم کے ساتھ مشورہ کرتے ہیں, امیجیٹلی واپس آتے ہیں. ایون ان کی ٹیم کے اندر بھی 3 لوگ ہیں, 4 لوگ ایسے تھے کہ وہ کہہ رہے تھے مت کریں, لیکن دوسری طرف جو کہہ رہے تھے, میں ان کے نام لے لیتا ہوں, خواجہ آصف, اپنا اسحاق ڈار صاحب, مشاہد حسین سید صاحب, یہ کہہ رہے تھے کہ ٹائم نہ ضائع کریں, امیجیٹلی کر دیں, کڑاکے کر دیں, اور کر دیے. بات پرابلم یہ تھی کہ امریکہ کو یقین تھا کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ رسک نہیں لے گی. ٹھیک ہے. اسی لیے جب کلنٹن کو یہ بتایا گیا کہ وہ تو کرنے جا رہے ہیں, تو اس نے پینک میں ہو کے کال کیا تھا, اور پھر پینک میں ہی کال کرنے کے 15 یا 20 منٹ بعد رات 2:30 بجے تقریباً اس نے وہاں پہ پریس ٹاک کی تھی 7 یا 8 منٹ کی ٹوٹل, کہ جی مجھے بڑا دکھ ہوا ہے جی, میں نے ابھی بات کی ہے, پی ایم صاحب تو پاکستان کے نہیں مان رہے ہیں. یہ ہے ہسٹری جو ہمیں ڈاکومنٹ کرنی چاہیے. ہماری آج میں اپریشیٹ کرتا ہوں, سلوٹ کرتا ہوں پرائم منسٹر شہباز شریف کو, کہ انہوں نے جو سٹیٹمنٹ جاری کیا یا جو انہوں نے پیغام دیا قوم میں, انہوں نے ہماری ہسٹری کو واپس ٹھیک کیا ہے. ہماری ہسٹری میں سے کچھ پنے نکال دیے جانے چاہ رہے ہیں بڑی طریقے سے, کہ ان پنوں کو نکال ہی دو. انہوں نے آج ان تمام پنوں کو اکٹھا کیا ہے, اور ان کا یہ جو آج کا پیغام ہے وہ یہ ہمیں بتاتا ہے. اور آخری بات یہ کہوں گا, اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ امان میں رکھے. پاکستان کی وہ لیڈرشپ جو صرف اللہ سے ڈرتی ہے, جو قرآن سے ڈکشن لیتی ہے, چاہے وہ یوم تکبیر ہو, چاہے وہ مارکہ حق ہو, ٹھیک ہے, وہی لیڈرشپ جو ہے وہ پاکستان کی جو ہے وہ انڈیا کو بی فٹنگ جواب دیتی ہے. آپ دیکھ لیں اس زمانے میں بھی دیا تھا. اور ایک چیز ہم سارے دوست کو چاہیے کہ میں نے ضرور مینشن کریں, یاد رکھیں تب بھی پی ایم ایل کی گورنمنٹ تھی, آج بھی پی ایم ایل کی گورنمنٹ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, انڈیا کے حوالے سے آبویسلی پاکستان جو ہے, جس طرح سے پاکستان کا رویہ بیہیویئر ہے, 27 سال سے ہم اٹکت ہے, لیکن اس کے باوجود کوئی غیر ذمہ دارانہ قسم کی حرکت, کوئی رویہ پاکستان کی طرف سے آج تک رپورٹ نہیں ہوا ہے. بھارت جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لے, لیکن بھارت کے غیر ذمہ دار ریاست ہونے کے بہت سارے ثبوت اب منظر عام پر آ چکے ہیں. زمین سے لے کے سمندر تک بحران ہمیں نظر آ رہا ہے. بھارت اس وقت دنیا کے لیے خطرے کی علامت بن چکا ہے. یہ میں کیوں کہہ رہی ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ 2 خبریں اس وقت ہمارے پاس موجود ہیں کہ کس طرح سے عالمی معاملات میں غیر ذمہ دارانہ رویہ بے نقاب ہوا ہے انڈیا کا. 640 کنٹینرز سے لدا بحری جہاز جو ہے وہ ڈوب گیا ہے بحر عرب میں. اس وقت ماحولیاتی بحران پیدا ہو گیا ہے. 13 مہلک زہریلے کیمیکلز جو ہیں وہ اس کنٹینرز میں موجود تھے, اور اس حوالے سے اب obviously بہت ساری تشویش پائی جاتی ہے. کیرالہ کے ساحلوں کے قریب زہریلے مادے سمندر میں پھیلنے لگے ہیں, جس سے آبی اور انسانی حیات کو خطرہ لاحق ہو چکا ہے. اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں اور اس پر جو اپینین ہے وہ ہمارے پینلسٹ دیں گے. لیکن ایک اور خبر, بہت بڑی خبر ہے جو اس وقت ہمارے پاس موجود ہے. بھارت میں یورینیم اور دیگر تابکار مواد جو ہے اس کی مسلسل چوری عالمی تشویش کا باعث بن رہی ہے. حالانکہ بھارت ہمیشہ پاکستان کے اوپر الزامات لگاتا رہا ہے. 1994 سے 2021 کے دوران بھارت میں 18 جوہری چوریاں جو ہے اس کے واقعات رپورٹ ہوئے ہیں, جن میں 200 کلو گرام سے زائد مواد شامل تھا. یہ ایک رپورٹ ہے NTI کی 2024 کی, جو ہمیں سجیسٹ کرتی ہے کہ بھارت کو جوہری سلامتی کے انڈیکس میں انتہائی کم درجہ دیا گیا ہے. اس کے حوالے سے ہم گفتگو کریں گے کہ بھارت کے پاس کوئی کنٹرول ایسا پلان کی ہے, کوئی اس قسم کی چیزیں کیوں نہیں ہیں, ایسے واقعات کیوں ہو رہے ہیں. ہمیشہ پاکستان کو بلیم کرنے والا بھارت اس وقت پوری دنیا کے لیے خطرہ بن چکا ہے. صافی صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گی. ایسا پلان ہمیں نظر نہیں آتا. بھارت کی طرف سے ہمیشہ کی طرح الزامات لگائے جاتے ہیں, پروپیگنڈا کیا جاتا ہے, دنیا کو بے وقوف بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن یہ جو واقعات اور جو ثبوت سامنے آ رہے ہیں, اب کیا چیزیں رہ گئی ہیں, دنیا کس طرح سے ان پہ یقین نہیں کرے گی؟ دیکھیں ناہید, ایک تو مودی بذات خود چلتا پھرتا بہت خطرناک مادہ ہے.
اور وہ اس کی جو سیاسی تابکاری ہے جس سے وہ خود ہی پھٹ جائے گا. جی امید تو یہی ہے. جو ان کے جو زہریلے بیانات سے جو سیاسی تابکاری پھیل رہی ہے، اس نے پورے خطے کو جنگ کی ایک دہانے پہ لا کھڑا کر دیا ہے، اور بہت خوفناک جنگ خدا نخواستہ یہ ہوگی اگر مودی سرکار باز نہیں آئے. جہاں تک آپ ایٹمی یا جوہری غیر ذمہ داری کا جو مظاہرہ ہے، وہ بھارت کے ایٹمی پروگرام کے ڈے 1 سے لے کر تاحال اس سے جڑا ہوا ایک ایسا معاملہ ہے کہ جس پہ بھارت کو ہر فورم پہ شرمندہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن بھارت ہے کہ ان کو اس حوالے سے کوئی شرمندگی کا احساس بھی نہیں ہو رہا ہے، اور غیر ذمہ داری جو ہے وہ ان سے مسلسل سرزد ہوتی ہے. بنگال سے لے کر کلکتہ اور بمبئی سے جہاں جہاں پہ ایٹمی تنصیبات ہے، چاہے وہ صحراؤں میں ہو یا بھارتی شہروں میں ہو، وہاں سے مسلسل یورینیم کی چوری، اور یورینیم بھی افزودہ یورینیم جو انریچڈ یورینیم ہے اس کی چوری، جو دنیا کے لیے انتہائی خطرناک ہے. آپ جو جس 200-300 کلوگرام جو مسلسل چوری ہو رہے ہیں انریچڈ یورینیم، تو یہ اس بات کی غمازی ہے کہ بھارت جس طرح مودی احتیاط کا دامن نہیں تامتے، اسی طرح بھارتی ریاست بھی یورینیم کے حوالے سے اور جوہری قوت ہونے کے باوجود اپنے ان کا کوئی میکینزم نہیں ہے. پاکستان کا ایٹمی پروگرام الحمدللہ دنیا کے محفوظ ترین پروگراموں میں شمار کیا جاتا ہے. پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے پوری دنیا اس بات پہ قائل ہے کہ یہ پرامن مقاصد کے لیے ہے اور خطے میں طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے ایک لازمی جز ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ پاکستان میں آج تک نہ تابکاری کا، نہ یورینیم چوری کا، نہ ہمارا ایٹم بم کا جو پورے پروگرام ہے یا ایٹمی پروگرام کا جو پورا ایک سیٹ اپ ہے، اس کے غیر محفوظ ہونے کے حوالے سے ہمارے دشمنوں نے بھی بات نہیں کی ہے. جبکہ بھارت کے بارے میں آپ خود کہہ رہے کہ دنیا کے 24 جو اس وقت ایٹمی ممالک ہے اس میں 22-23 نمبر پہ بھارت کا جو سیکیورٹی جو کنٹرول نہیں ہے، یعنی کمزور ترین سیکیورٹی ہے ان کی. تو یہ تمام چیزیں جو ہے ایک تو جوہری میدان میں ان کی ایک سیاسی اس کو میں یہ کہہ لوں کہ نابلوغیت نہیں ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جوہری پروگرام کو کنٹرول کرنے کے جو عالمی تقاضے ہے اس پہ بھی بھارت کا ایٹمی پروگرام پورا نہیں اترتا. اور اب جو آپ نے یہ جو نئی خبر ہمیں دی ہے کہ جو سمندر میں کیمیکل سے بھرا بھارتی جہاز جو ہے وہ غرقیاب ہو گیا ہے، تو یہ پہلا واقعہ نہیں ہے ناہید. اس حوالے سے بھارت کی غیر ذمہ داری جو ہے وہ مسلسل ہو رہی ہے، اور یہ تو عالمی میڈیا نے اس کو رپورٹ کر دیا ہے. لہٰذا ماحولیاتی اور جوہری تابکاری روکنے والی عالمی تنظیموں کو بھارت کے خلاف بہت سخت ایکشن لینا چاہیے میری نظر میں. بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں. اچھا، ان دونوں واقعات پہ آپ کی کیا رائے ہے شنیلا؟ زبردست ایکشن ضرور ہونا چاہیے. بھارتی حکومت کی بہت بڑی جو ہے وہ غفلت نظر آ رہی ہے. پھر بھارتی جوہری جو پروگرام ہے اس کی سیکیورٹی پر بہت سنجیدہ قسم کے سوالات جو ہے وہ کھڑے ہو گئے ہیں. اس سے پہلے بھی یہ سیکیور نہیں ہے، اس کا لیول بہت نیچے آتا ہے ان تمام ممالک میں جو اس وقت ایٹمی ملک ہیں. لیکن اب جس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں، جس طرح سے چوریاں ہو رہی ہیں، یہ بہت تشویشناک بات ہے. بات یہ ناہید کہ انڈیا جس چیز کا الزام جو ہے پاکستان کے اوپر لگا رہا ہوتا ہے وہ خود وہ کام کر رہا ہوتا ہے. ہمیں کہہ رہے جی ہماری سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے، ہم دہشت گرد جو ہیں وہ انڈیا میں بھیجتے ہیں دہشت گردی کے لیے، جبکہ یہ خود دہشت گردی ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں دوسرے ملکوں کے اندر. پھر یہ پچھلے دنوں ان کا گودی میڈیا اسی جنگ کے درمیان میں کہتا ہے جی پاکستان کے اندر جو ہے ایٹمی پلانٹ ان کا لیک کر گیا ہے، پاکستان میں تابکاری پھیل رہی ہے، لیکیج ہو گئی بہت زیادہ. یہ سب کچھ ان کا میڈیا جو تھا پھیلا رہا تھا یہ ساری افواہیں، جبکہ ہمارا ایٹمی پروگرام جو ہے محفوظ ہے. ان کے اپنے ملک کے اندر کے جو کیمیکلز ہیں وہ اب سمندر میں جا کے ڈوب گئے ہیں، وہ ماحولیات کے لیے ہیں جو نقصان دہ اب ثابت ہو رہے ہیں. پہلے تو انہوں نے جو اتنے زیادہ
زیادہ اپنی انڈسٹری جو ہے وہ کوئلے کے اوپر چلا رہے ہیں, جس کی وجہ سے دنیا کے اندر یہ ماحولیاتی آلودگی کا باعث بن رہے ہیں. اب اس کے بعد یہ سمندر کا جو مخلوق ہے اس کو بھی تباہ کرنے کے اوپر جو ہے وہ تل گئے. یورینیم ان کے ملک سے چوری ہو رہا ہوتا ہے, اس کی وجہ یہ کہ ان کے اپنے ملک کے اندر کرپشن بہت زیادہ ہے. جب ان کے اداروں کے اندر کرپشن ہے تو وہ اس چیزوں کو کنٹرول نہیں کر رہے. ان کے اپنے ملک کے اندر جو ہے غیر قانونی کانکنی ہو رہی ہوتی ہے, وہاں سے یورینیم نکلتی ہے, اس کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں, اس کو جا کے بلیک مارکیٹ کے اندر جو بیچا جا رہا ہوتا ہے. پھر ان کے ملک کے اندر کتنی تحریکیں چل رہی ہیں, وہاں پہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ اس کو استعمال کر رہی ہوتی ہے. تو ان کے اپنے ملک کے اندر جو لا لیسنس ہے اس کی وجہ سے یہ ساری جو پرابلم ہو رہی ہیں. اب دیکھنا تو دنیا کو چاہیے کہ یہاں تو اب جو ایک امیج بنا دیا گیا بھارت کا سیکولر ملک ہے, یا جس نے اپنا سافٹ امیج بالی ووڈ کی فلموں کے ذریعے بنانا شروع کر دیا, اس سے نکل کے جا کے اب ریالٹی چیک کریں کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے. وہاں سے اگر آج یہ یورینیم چوری ہو رہا ہے, کل کو ایٹم بم بنا کے چوری دینا شروع کر دیں گے لوگوں کو, میزائل بنا کے دینا شروع کر دیں گے دہشت گردوں کو, تو دنیا کی سلامتی جو ہے وہ تو خطرے میں پڑ جائے گی. اگر آپ دہشت گردوں کے ہاتھوں میں یہ چیزیں پہنچانا شروع کر دیں گے, جو کہ انڈیا کا اب حال ہو چکا ہوا ہے, تو یہ اب ان کے اوپر پابندیاں لگنی چاہیے, دنیا کو ان کے لیے سخت قاعدے بنانے چاہیے. اب اس طرح سے چیزوں کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے انڈیا کو لے کے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, پاکستان پر تو ایٹمی اثاثوں کے تحفظ کے نام پر جو ہے سم ٹائمز ہمیں دباؤ بھی نظر آتا ہے ان پر, لیکن اس وقت جس قسم کے مجرمانہ کوتاہی ہمیں نظر آ رہی ہے انڈیا کی جانب سے, جو غفلت نظر آ رہی ہے, اس پہ کیوں خاموش ہے دنیا, اس پر کیوں آواز نہیں اٹھائی جاتی؟ اور اگر جس قسم کی چیزیں بہت زیادہ اور ثبوت بھی سامنے آ گئے ہیں, کس طرح کا ایکشن لیا جا سکتا ہے؟ میں گزارش کرتا ہوں, دیکھیے بھارت کا ایٹمی پروگرام اس دن کچھ 40-45 سال پہلے پتہ چل گیا تھا, جب بھوپال میں جو ان کا ایٹمی ری ایکٹر تھا اس سے فضلہ لیک ہونا شروع ہو گیا تھا, اور سینکڑوں لوگ وہاں مر گئے تھے. یہ میں بہت پرانی بات کر رہا ہوں. اور اس کے بعد تو سلسلہ چل نکلا ہے چوری اور اسمگلنگ تک کا. تو ایک تو یہ ان کا پروگرام نہ ٹیکنیکلی محفوظ ہے, اور نہ اس کی ویسے کوئی حفاظت ہے, اس پر ایک بلیک مارکیٹنگ کا کاروبار جاری ہے. درست. ایک خرابی بھارت کی. دوسری خرابی کہ بھارت کی لیڈرشپ غیر ذمہ دار ہے. بھارت کی لیڈرشپ سے عالمی امن کو خطرہ لاحق ہے, وہ چاہے وہ پاکستان کی سرحد پر ہو یا کیسے بھی ہو, ہر اعتبار سے ان سے خطرہ لاحق ہے. اس سچویشن میں جو آپ کا سوال ہے کہ دنیا کیوں نہیں جاگ رہی, دنیا ایک زمانے تک اس کے بھارت کے محبت میں مبتلا رہی ہے. اس کی بہت ساری تاریخی وجوہات ہیں, لیکن اب یعنی ہم پیٹتے رہے, چلاتے رہے کہ اس کو اتنا سر نہ چڑھاؤ, لیکن اب جب اس کی ٹیررزم کی ایکسپورٹ سامنے آئی ہے, جیسے کینیڈا کا, امریکہ کا, برطانیہ کا, پاکستان کا تو ہے ہی ہے, اور مشرقی پاکستان میں مکتی بانی کا, جس میں یہ خود مودی تک مکتی بانی کے دہشت گرد کے طور پہ کام کرتا رہا ہے. تو یہ سارے غیر ذمہ دار ہیں, اس وجہ سے انہیں عالمی امن کو خطرہ ہے ان سے. اس سچویشن میں آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا اقدامات ہونے چاہیے. پہلا قدم تو یہ ہونا چاہیے کہ ان کی لیڈرشپ جو ہے اس کو بین کر دیا جائے, جیسے مودی کو بین کر دیا گیا تھا امریکہ برطانیہ وغیرہ میں, اور ان کو ڈکلیئر کر دیا جائے دہشت گرد. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ان کا ایٹمی پروگرام پر IAEA اور یونائٹڈ نیشنز کو اپنی تحویل پہ لے لینا چاہیے. یہ غیر ذمہ دار, کسی غیر ذمہ دار شخص کے ہاتھ میں اتنا حساس پروگرام نہیں ہونا چاہیے. اگر ایسا ہوگا تو عالمی امن کے لیے خطرہ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا اقرار صاحب, جو گفتگو ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں اس سے تو یہ چیز بڑی واضح ہو جاتی ہے کہ بھارت جو ہے وہ جوہری طاقت کے قابل ہی نہیں ہے. اتنا بڑا پروگرام اتنی غیر سنجیدہ قسم کی قوم کے پاس اور ایسی قیادت کے پاس ہونا ہی نہیں چاہیے. سرے سے یہ غلط بات ہے. ہمیں اوور آل اگر دیکھیں انٹرنیشنلی اس پہ فکر تو نظر آتا ہے, تشویش تو نظر آتی ہے, لیکن اس پر کچھ ہو نہیں رہا. میں ریورس پہ جاؤں گا. پہلی بات یہ کہ ڈاکٹر صاحب نے صحیح کہا کہ ایک ایسا آدمی جو ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک فلمی سٹائل میں کہے کہ میں گولی مار دوں گا آپ کو, پاکستانیوں کو یہ میسیج دے رہا ہو, تو وہ ایسا آدمی کے پاس ایٹامک پروگرام ہونا ہی نہیں چاہیے, یا کم سے کم وہ PM نہیں ہونا چاہیے. یہ تو بالکل کلیئر ہے. لیکن ذرا معاملات اتنے آسان سادہ نہیں ہیں جتنے ہیں ایکچولی. دیکھیں جی, US کی ایک نان پرولیفریشن واچ ڈاگ ہے نیوکلیئر تھریٹ انیشیٹو NTI.
उसकी लेटेस्ट रिपोर्ट बहुत ख़तरनाक है। ये तो हमने सब ने डिस्कस कर लिया कि इंडिया में से अपना जो है यूरेनियम भी चोरी हो रहा है और अपना रेडिएशंस के और भी चीज़ें चोरी हो रही हैं, लेकिन ये रिपोर्ट इंडिकेट करती है कि इस हद तक चीज़ें 92 से सिलसिला चल रहा है, लेकिन इस हद तक चीज़ें 2018 के बाद बढ़ गई हैं कि ये रिपोर्ट इंडिकेट करती है कि इंडिया के अंदर कोई डर्टी बम ना बन रहा हो। दिस कुड बी RSS, दिस कुड बी दिस, जो बंदा ये टीवी पे बैठ के पागलों की तरह के मैं गोली नहीं मार दूंगा तुम्हें, वो कुछ भी कर सकता है। और ये डर्टी बम बहुत खतरनाक चीज़ होती है, ये फटे ना फटे ये रेडिएशन तो पैदा करते करता है। और ये रिपोर्ट जो है, ये रिपोर्टें बहुत खतरनाक एक चीज़ इंडिकेट कर रही हैं कि इतने वॉल्यूम में 2000, देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ 92 से ये चल रहा है मामला, डॉक्यूमेंट हो रहा है, लेकिन 2018 के बाद से लेकर 2021 की जो आखिरी हैवी 7 किलो वाली सामने ये रिपोर्ट, वो इंडिकेट कर रहे हैं कि ये कुछ लंबा काम हो रहा है। और मैं डरता हूँ इस बात पे कि तो ये कोई एक चेक एंड पागल बैलेंस के नहीं हाथ है, में इस एक पे मुल्क कोई है। एक्शन जी, नहीं लिया जा सकता। जी उसमें मैं एक सजेशन, ये देखिए ये रिपोर्ट में सजेशन है, मेरी नहीं है, मैं कोई अक्लमंद आदमी नहीं है। ये रिपोर्ट भी ये इंडिकेट करती है और इसके एक और रेफरेंस रिपोर्ट भी इंडिकेट करती है कि नो, दिस इज द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ द नेबरिंग कंट्रीज, that of course we are also a neighboring country, to submit concerns to international atomic platforms. ये हमारी जिम्मेदारी बनती है जो नेबरिंग कंट्री है, मीनिंग बाय बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, श्रीलंका जरा बाहर निकल जाता है, और चीन भी। ये मैं नहीं कह रहा हूं, देखें ये बहुत खतरनाक है, ये चीजें अब रुक नहीं कि चीज़ों का डायमेंशन चेंज हो रही है, और एक ऐसे आदमी की मौजूदगी में, एक RSS की मौजूदगी में कि जिनके लिए इंसानों की कोई हैसियत नहीं है, ये ज़हन में रखिएगा। ठीक है। अच्छा साफ़ी साहब, अगर इसी बात को हम आगे बढ़ा लें, जो नेबरिंग कंट्रीज़ की जिस तरह से बात कर रहे हैं इकरार साहब, इनकी रिपोर्ट जिस तरह से सजेस्ट कर रही है कि इनकी ये जिम्मेदारी है कि ये एक मौसर प्लेटफॉर्म पर इन चीज़ों को उठाएं, इसको उजागर करें। आप ये समझते हैं कि ये ऑप्शन जो है ये डूएबल है, ये किया जा सकता है? फिर हम जब IAEA और UN की बात करते हैं, क्या उन प्लेटफॉर्म से भी कोई ठोस किस्म के इक़दाम हो सकते हैं इसको रोकने के लिए? जो जौहरी जो वाच डॉग है और मुख्तलिफ इदारों की आपने बात की है, वो दूसरा फ़ेज़ है। इससे पहला फ़ेज़ पाकिस्तान बहुत कामयाबी से अबूर कर चुका है। जो हमारी जौहरी क़ुव्वत है वो अल्हम्दुलिल्लाह भारत के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा भी है और कई गुना जदीद भी है और सेफ़ भी है। और इसके साथ साथ जो पड़ोसी ममालिक की बात हो रही है, तो उस हवाले से तो ऑलरेडी आप जानते हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने तुर्की से अपना दौरा शुरू किया है और इस वक्त अज़रबैजान और शायद ताजिकिस्तान के रास्ते में है, और उसके बाद हो सकते है कि चीन, अमेरिका और यूरोप का भी वो दौरा करे। तो ये तमाम चीज़ें हमारे दोनों फ्रंट, जो डिप्लोमेटिकली जो भारत का करीह और उनका जो शरारती चेहरा है उसको बेनकाब करने में भी हमारी क़यादत, अस्करी क़यादत और सियासी क़यादत मसरूफ़ है, और दिफाई लिहाज से भी हमने उनको टेक्नोलॉजी में, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में, AI में, ड्रोन टेक्नोलॉजी में, डिफेंस सिस्टम में, हर चीज़ में उनको बिल्कुल लिटा दिया है। तो भारत ये खातिर जमा रखे कि वो कोई और एडवेंचर भी अगर वो करने जाएगा तो पाकिस्तान पुरअमन मकासद के लिए उनसा दुगना इंतज़ाम करके बैठा हुआ है। लिहाजा इस हवाले से हमें कोई तशवीश का इजहार नहीं करना चाहिए, लेकिन यकीनी तौर पर चीन और बाकी जो हमारे पड़ोसी ममालिक है उनको हमें ज़रूर आगाह करना चाहिए, और उनके साथ हमारा जो भारत के ख़िलाफ़ जो हमारे डोजियर्स है, हमारे जो मौक़िफ़ है, उनसे वक्तन फ़वक्तन उनको ज़रूर अपने साथ मिला के चलना हमें चाहिए और उनको आगाह रखना चाहिए। ठीक है शनीला, इसी हवाले से कुछ सजेशन आप? देखिए, मेरा ख्याल है कि जो दुनिया है उसको अब रियलाइज़ होना शुरू हो गया हुआ है कि इंडिया क्या कर रहा है। जब वो कनाडा के अंदर कत्ल करता है और वो इन्वेस्टिगेशन सामने आती है, और इसी तरह जब वो मोदी खड़ा होकर धमकी दे रहा है, तो और अब ये जो रिपोर्ट बन रही है वॉइडोक की, तो ये सारी चीज़ें हैं कि उनके बारे में लोग कंपाइल कर रहे हैं सारा कुछ, तो क्या करें। अब हमारा काम वही है कि हम अपने डिप्लोमेटिक फ्रंट जो है उसको ज़्यादा थोड़ा अग्रेसिव करें और दुनिया को जाके बावर करवाएं कि ये जो कुछ करें ये हमारे लिए तो खतरा है, आपके लिए भी खतरा बनेगा,
ठीक है, क्योंकि अगर इनके बनाई हुई चीजें दहशत गर्दों के हाथों में चलेगी तो फिर आप सोचिए कि आप लोगों तो के फिर और आपके कितनी नौजवान तबाही का क्या होगी, खुदा ना खास्ता। मुस्तकबिल ठीक है। होगा, तो ये बहुत जरूरी है ठीक है, करने के लास्ट लिए। कमेंट डॉक्टर साहब। देखिए, मैं आपसे गुजारिश कर चुका हूँ कि ये केस बड़ा स्ट्रॉन्ग हो गया है, और उसमें ये जो अभी जिस रिपोर्ट का जिक्र आगा साहब ने किया है कि पड़ोसी ममालिक की ये ज़िम्मेदारी है कि वो IAEA और बैनुल-अक़वामी फोरम्स पे जाके इस ख़तरे की निशानदही करें और अपना प्रोटेस्ट रजिस्टर कराएं, ये कराएं और एक मजबूत प्लेटफार्म बनाएं इसके ख़िलाफ़, ताकि इन पागलों के हाथ से एटमी प्रोग्राम निकले। इससे तो दुनिया ख़तरे में है, दुनिया तबाह कर देंगे ये पागल। ठीक ठीक है जी, इकरार साहब। मैं बिल्कुल उसी पे इंसिस्ट करूंगा जो कि डॉक्टर साहब ने बात की है कि एज अर्लीस्ट एज पॉसिबल तमाम नेबरिंग कंट्रीज़ को जो हैं वो जो न्यूक्लियर वॉर डॉग्स हैं उनको डॉक्यूमेंटेड अपना कांटेक्ट करना चाहिए। और ये हमारी रिपोर्ट बनाई भी नहीं है, यानी कि इसमें सबसे ज़्यादा काम ऑनेस्टली मैं बताऊं 2 जगह पे हो रहा है। एक उसमें हो रहा है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में हो रहा है, और एक अमेरिका में हो रहा है, और सब बड़ा कंसर्न शो कर रहे हैं कि ठीक है, वक्त मामलात बिल्कुल हाथ ख़त्म से हो गया। निकल ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, और इस किस्म की चोरियां जो हैं ये बड़ी ख़तरनाक किस्म की बात है, संगीन किस्म की इस वक्त ये सब चीज़ें हो रही हैं। मेरी चारों पैनलिस्ट जो मेरे साथ मौजूद थे, आप सबका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, और अब अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।